ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. محترم حاضرین، بزرگو دینی اور ملی بھائیو، گزشتہ درس سیرت کے اندر آپ کے سامنے حجۃ الوداع کے خطبے کی تشریح اور توضیح پیش کی گئی تھی، جو خطبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان عرفات میں دی تھی، اور یہ واضح کیا گیا تھا کہ خطبے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز جمع اور قصر کے ساتھ صحابہ کو پڑھائی، اس کے بعد وقوف فرمایا عرفات کے اندر، اور شام تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے میدان میں وقوف فرما رہے، دعا اور ذکر میں مشغول، اور کثرت سے آپ نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھتے رہے عرفات کے وقوف کے دوران، اور یہ فرمایا کہ سب سے بہترین کلمہ جو میں نے کہا اور اس سے پہلے انبیاء یہاں عرفات کے میدان میں کہا وہ یہی کہا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. سورج غروب ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو عرفات سے کوچ کرنے کا حکم دیا، اور بغیر مغرب کی نماز پڑھے ہوئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ مزدلفہ کے لیے روانہ ہوئے، اور راستے میں چونکہ 144,000 تک صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے، اس لیے ہر ایک جو ہے آگے بڑھنے سبقت کرنے جلدی مزدلفہ پہنچنے کی کوشش میں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے، ایک روایت میں اپنے کوڑے سے اشارہ کرتے ہوئے کہتے السکینہ السکینہ، اطمینان کے ساتھ اطمینان کے ساتھ چلو، جلد بازی نہ کرو، اطمینان کے ساتھ دو. آپ سکینت اور اطمینان کا درس پڑھاتے رہے راستے میں، اطمینان سے چلو، اور راستے میں اتر کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ استنجا بھی فرمایا، اور اس کے بعد حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے رفیق تھے، حضرت اسامہ کو اپنی سواری پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بٹھا رکھا تھا عرفات سے مزدلفہ جاتے ہوئے، پوچھا یا رسول اللہ نماز پڑھیں گے؟ کہا نہیں، نماز آگے، راستے میں آپ نے نماز نہیں ادا کی مغرب کی، حالانکہ مغرب کا وقت عرفات کے میدان میں ہو چکا تھا. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ جو ہے جو لوگ دن میں وقوف کیے ہیں، وہ دن کے ساتھ رات کا جمع ہونا عرفات کے میدان میں یہ واجب ہے. اگر کوئی شخص جو ہے عرفات سے سورج غروب ہونے سے پہلے نکل آتا ہے تو ایک واجب کو اس نے ترک کیا، اور ایسی صورت میں اس کو دم دینا ہوگا. سورج غروب ہونے کے بعد ہی میدان عرفات سے حجاج کو نکلنا ہے مزدلفہ کے لیے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزدلفہ پہنچے، اور مزدلفہ پہنچ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب اور عشاء کی نماز
ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ، جیسے جو ہے عرفات میں ظہر اور عصر کی نماز آپ نے ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ ادا کی تھی، اسی طریقے سے مزدلفہ میں پہنچنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب اور عشاء کی نماز ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ ادا کی، اور اس کے بعد آپ پوری رات سوتے رہے، پوری رات سوتے رہے، اس رات تہجد نہیں پڑھی۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں عید کی رات عبادت کی رات ہوتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ثابت، عید کی رات عبادت کی خصوصی عبادت کی رات ہے، ایسی کوئی بات سنت سے ثابت نہیں ہے۔ یہ عید کی رات تھی، مزدلفہ کے میدان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات میں تہجد بھی نہیں پڑھی اور پوری رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا۔ مزدلفہ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکریاں بھی نہیں چنی۔ آج کل حجاج کیا ہوتا ہے کہ مزدلفہ میں کنکریاں چنتے ہیں، پھر اس کو دھلتے ہیں اور اہتمام کرتے ہیں، ایسی کوئی بات رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکریاں منا سے لی تھی، مزدلفہ سے نہیں۔ کنکریاں حدود حرم میں کہیں سے بھی آپ لے سکتے ہیں، رمی کی جو کنکریاں ہیں حدود حرم میں، اور مزدلفہ بھی حرم ہے، منا بھی حرم ہے، مکہ بھی حرم ہے، کہیں سے بھی وہ کنکریاں آپ لے سکتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمی کے لیے کنکری لی تھی، وہ منا سے لی تھی۔ بہرحال آپ رات بھر سوتے رہے، رات بھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے منا مزدلفہ میں آرام فرمایا۔ البتہ آپ کے اہل میں جو کمزور تھے، ضعیف تھے، ان کو اجازت دی کہ وہ آدھی رات کے بعد منا جا سکتے، آدھی رات کے بعد منا جا سکتے، لیکن جو لوگ توانا تندرست ہوں، چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں، ان کو جانے کی اجازت نہیں دی، ان کو نہیں جانے دی۔ اجازت کس کو ملی؟ جو کمزور ہیں، ضعیف ہیں، ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اجازت دی کہ آدھی رات مزدلفہ میں گزارنے کے بعد وہ منا کے لیے روانہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن آج تو سبھی لوگ بھاگتے ہیں، آج تو آدھی رات کے بعد سبھی لوگ بھاگ جاتے ہیں، یہ غلط ہے۔ منا میں رات گزارنا یہ واجبات حج میں سے، واجب جمہور کیا، البتہ امام مالک رحمہ اللہ کیا ہے، ارکان حج میں سے، حج کا رکن ہے، اگر چھوٹ گیا تو حج ہی نہیں ہوگا، اور جمہور کیا ہے کہ اگر چھوٹ گیا تو واجب ترک ہوا ہے، اس طرح نے دم دینا پڑے، دم لازم ہے۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات مزدلفہ میں آرام فرمائے، آرام کرتے رہے، فجر میں آپ اٹھے اور فجر کی نماز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی مزدلفہ میں، اور اس کے بعد مشعر حرام جو پہاڑی ہے اس کے پاس آ کر قبلہ رخ کھڑے ہو کر آپ دعا اور ذکر میں مشغول رہے، دعا کرتے رہے، ذکر کرتے رہے مشعر حرام کے پاس۔ یہ مزدلفہ کی پہاڑی کو مشعر حرام کہا جاتا ہے، یہاں تک کہ صبح بالکل روشن ہو گئی اور دن نہیں نکلا، دن نکلنے سے پہلے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مزدلفہ سے منا کے لیے روانہ۔ یہاں آپ نے قریش جو مزدلفہ میں دن نکلنے کے بعد مزدلفہ سے منا کے لیے روانہ ہوتے تھے، ان کی مخالفت کی، ان کی مخالفت کی، کیونکہ قریش کے لوگ جو ہے دن نکلنے کے بعد جو ہے منا سے مزدلفہ سے منا کے لیے روانہ ہوتے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مخالفت کرتے ہوئے دن نکلنے سے پہلے پہلے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے منا کے لیے روانہ ہوئے، اور آپ کی زبان پر تکبیر اور تلبیہ کے کلمات جاری تھے، تکبیر اور تلبیہ کے کلمات جو ہے عرفات میں بھی اور مزدلفہ میں بھی اور پھر راستے میں بھی آپ کی زبان پر جاری تھے۔ اس کے بعد اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار یہ کہتے رہے، خذو عنی مناسککم، خذو عنی مناسککم،
لعلی لا القاکم بعد عامی هذا. تم جو ہے حج کے مناسک مجھ سے سیکھ لو تو شاید کہ آئندہ سال میں تمہیں اس کے بعد نہ ملوں, اس کے بعد میری تم سے ملاقات نہ ہو سکے, لہذا تم حج کے مناسک سیکھ لو مجھ سے. اور آپ برابر حج کی ترغیب اور حج کے احکام مناسک صحابہ کو اس سفر میں سکھاتے رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب منیٰ پہنچے تو منیٰ پہنچ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمرہ کبریٰ, جمرہ کبریٰ جس کو بڑا شیطان لوگ کہتے ہیں, حالانکہ ان کو شیطان کرنا کہنا صحیح نہیں ہے, جو لوگ اس کو شیطان کہتے ہیں نہیں, اس کا نام کہیں بھی حدیث کے اندر شیطان نہیں کہا گیا بلکہ اس کو جمرہ کہا گیا, رمی کرنے کی جگہ, جمرہ کبریٰ, جمرہ صغریٰ, جمرہ وسطیٰ, اس کا نام جمرہ ہے, اس کا نام شیطان نہیں ہے. لیکن عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شیطان ہے, نہیں وہ شیطان نہیں, ان شاعر کو شیطان کہنا یہ صحیح نہیں, یہ شاعر دین میں سے ہیں جمرات, یہ دین کا شعار ہے, دین کی نشانی اور علامت ہے, یہ پہچان ہے, اس کو شیطان کرنا کہنا یہ جائز نہیں ہے میرے بھائی. بڑا شیطان, چھوٹا شیطان, درمیانی شیطان, یہ عام طور سے لوگ حجاج اکرام اور ہم لوگ شیطان ہی کہتے ہیں, شیطان کہنا صحیح نہیں, جیسا کہ شیخ الحسمین رحمہ اللہ نے اس پر تفصیل سے لکھا ہے کہ یہ جمرات ہیں, ان کو شیطان کہنا یہ جائز نہیں ہے میرے بھائی. تو بہرحال جمرہ کبریٰ, بڑا جمرہ جو مکہ کی طرف سے جائیں تو پہلے نمبر پر پہنچا, اور منا کی طرف سے آئیں گے تو تیسرے نمبر پر پہنچتا ہے, اس کو جمرہ کبریٰ کہتے ہیں, بڑا جمرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے, ابن عباس سے کہا کہ کنکریاں لاؤ, سات کنکریاں چنو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سات کنکریاں چن کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دی, اور اللہ کی وجہ سے تعلیم دی کہ دیکھو کنکریاں بڑی نہ, بڑی کنکریاں نہ, درمیانی درجے کی ہوں گی, اور جو اس کو جو بتلایا گیا ہے چنے کے دانے کے برابر, چنے کے دانے کے برابر کنکریاں ہوں, بہت بڑی کنکریوں سے رمی نہیں کرنا چاہیے. یہاں لوگ جوتے چپل سے رمی کرتے ہیں, جہالت کا ہم ثبوت دیتے ہیں جا کر, وہ سمجھتے ہیں کہ ہم شیطان ہی کو مار رہے ہیں, اور شیطان کو مارتے ہوئے خود شیطان بن جاتے ہیں, سمجھتے ہیں ہم شیطان کو مار رہے ہیں اور شیطان کو مارتے ہی خود ہم شیطان بن جاتے ہیں, ایسا کود کود کے ماریں گے, ایکٹنگ کر کے لوگ ماریں گے, نہیں. ذکر ہے اللہ کا, رمی جمار اللہ کے فرماتے ہیں یہ اللہ کا ذکر ہے, اس لیے ذکر کرتے ہوئے خشوع اور خضوع چاہیے, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں آپ, اور حق کنکری اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر کے مارنا, اور خشوع خضوع کے ساتھ مارنا, یا نہیں کہ کود کود کر گالی دے کر کے ماں بہن کے دنوں ماں شیطان کے ماں بہن کی گالیاں بھی دیتے, یہ غلط ہے میرے بھائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے خشوع اور خضوع کے ساتھ کام سات کنکریاں باری باری اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ اس ستون کو, اب تو ستون نے تو دیوار ہے, کہتے ہیں اس کو لگنا ضروری ہے, میرے بھائی اس کو لگنا ضروری نہیں ہے, اس احاطے میں دائرے میں گرنا ضروری ہے, کنکری آپ کی اس دائرے میں گرنا چاہیے, اس ستون کو لگنا ضروری نہیں ہے, ہو سکتا ہے ستون کو لگے اور آپ کی کنکری چھٹک کر باہر چلی جائے تو اس کا اعتبار نہیں ہوگا, جب تک کنکری دائرے میں نہیں گرتی اس کنکری کا اعتبار نہیں ہوگا, اس لیے ستون کو مارنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, اس دائرے میں آتے میں گرانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اس احاطے میں کنکری گرے. لیکن جہالت کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں جب تک ستون کو نہیں لگے گا وہ کنکری کا اعتبار نہیں ہوگا, نہیں, اس دائرے میں گر گیا, احاطے میں گر گیا, گر گئی کنکری وہ شمار ہو گئی, لیکن اگر باہر گری تو اس کا شمار نہیں ہوا. تو سات کنکریاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماری, اور رمی شروع کرتے ہی تلبیہ کے کلمات بند کر دیے, یہاں پہ تلبیہ آ کر کے بند ہو جائے, تو لبے اللہ لبے پکار رہے تھے, رمی کے وقت پہنچ کر رمی کی جب کرنا شروع کریں گے تو تلبیہ اس وقت سے بند کر دینا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وہاں پر یہ فرماتے رہے خذو عنی مناسک خذو عنی منلالی لا عج بعد عامی هذا، شاید 30 سال کے بعد پھر میں کبھی حج نہ کر سکوں، تم حج کے مناسک مجھ سے سیکھ لو. پھر رمی سے فارغ ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ڈیرے پہ تشریف لائے، جہاں خیمہ تھا آپ کا، خیمے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے حدی میں 100 اونٹ پیش کیے. 100 اونٹ، ہم ایک بکرا پیش کرتے ہوئے آگے پیچھے ہوتے، ایک بکرے کے لیے ہم تھک جاتے، بڑا مہنگے بکرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج میں جو حدی پیش کیا 100 اونٹوں کی حدی تھی، اور ازواج مطہر تمام کی تمام ازواج مطہرات آپ کے ساتھ تھی حج میں. حج میں تمام بیویوں کو لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے، اور بیویوں کی طرف سے آپ نے گائے کی قربانی دی، بیویوں کی طرف سے گائے کا حدی پیش کیا اور اپنی طرف سے 100 اونٹ کی حدی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی. اس میں سے 63 اونٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے نہر کیا، 63 اونٹ کا نہر اپنے ہاتھ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، کیونکہ یہاں آپ کی عمر بھی اتنی پہنچ چکی تھی، ہم تو جوانی ہی میں کہتے ہیں نہیں بکرا نہیں ذبح کر پائیں گے، جوانی میں ہماری طاقت جواب دے گی، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بڑھاپے کی عمر کو پہنچ کر آپ نے 63 اونٹوں کو خود اپنے دستے مبارک سے نہر کیا. باقی 37 اونٹوں کا نہر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے کیا، اور نہر سے فارغ ہو کر ہر اونٹ سے گوشت نکلوایا تھوڑا تھوڑا، 100 کے 100 اونٹوں سے تھوڑا تھوڑا گوشت آپ نے نکلوایا، اس کو پکوایا، خود کھایا، صحابہ کو کھلایا، شوربہ نوش فرمایا. یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. ہم کہتے ہیں نہیں قربانی بھیج دو افریقہ میں، وہاں غریب ہیں، خود کھانا سنت ہے. آپ نے 100 اونٹوں میں سے 1 اونٹ کو بھی نہیں چھوڑا، سب میں سے تھوڑا تھوڑا گوشت نکلوایا اور اس کو پکوایا، اور پکوا کر کے خود کھایا، صحابہ کو کھلایا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. اور اس کے بعد جب قربانی سے آپ فارغ ہوئے، تو قربانی سے فارغ ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجام کو بلایا، حلق کرنے والے کو آپ نے بلایا، اور جس کو آپ کے حلق کا شرف حاصل ہوا وہ معمر بن عبداللہ تھا، معمر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کا حلق کیا، اور حلق کرتے ہوئے پہلے دائیں حصے کو آپ نے حلق کرایا، پھر بائیں حصے کو. یہ سنت ہے میرے بھائی، جب بال کٹانے جائیں تو پہلے دائیں طرف کا پھر بائیں طرف کا. تو آپ نے دائیں کا جب قصر کر حلق کرایا، ہنڈوایا، تو جو ہے جو بال نکلا ہے آپ کے سر کا اس کو صحابہ میں تقسیم کرا دیا، صحابہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بالوں کو تقسیم کرایا، اس کے بعد بائیں طرف حلق کرایا، اور یہ بال جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا، اور پھر انہوں نے تقسیم کیا کہتے ہیں. تو بہرحال اس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بال صحابہ میں تقسیم کیا. پوچھ سکتے ہیں بھائی کیوں؟ میرے بھائی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار سے تبرک برکت حاصل، برکت کے لیے دیا تھا، بالوں کو جو تقسیم کیا تھا برکت کے لیے، تاکہ صحابہ اس سے برکت حاصل کریں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آثار ہیں، آپ کا بال ہے، آپ کا پسینہ تھا، اور اسی طرح آپ کا لباس ہے، یہ باعث برکت، برکت دینے والی ذات اللہ کی ہے. لیکن ان چیزوں کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار کو، اللہ تعالیٰ نے باعث برکت بنایا ہے، اس لیے اللہ کے صحابہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بالوں کو تقسیم کرایا تاکہ صحابہ اس کے ذریعے برکت حاصل کریں،
اور آپ کے بعد بھی صحابہ اس سے برکت حاصل کرتے تھے، اس سے برکت حاصل کرتے تھے، برکت کے لیے استعمال کرتے تھے. یہ سنت ہے میرے بھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار سے تبرک یہ جائز ہے، مطلوب ہے. لیکن یہ ثابت ہونا چاہیے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار ہیں. جب تک ثبوت نہ ہو اس سے تبرک نہیں لیا جائے. جیسے آج کل جو ہے منہ مبارک بہت وغیرہ ہے دنیا میں، اور تقریباً ہر بڑے شہر میں منہ مبارک رکھا ہوا، کچھ چپل رکھ لیا ہے، کچھ کپڑے رکھ لیے ہیں، کچھ بال رکھ لیے ہیں، کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. بمبئی میں مل جائے گا آپ کے، دلی کی جامع مسجد میں مل جائے گا، لاہور اور کراچی میں بھی مل جائے گا، دنیا کی جو ہے مختلف شہروں میں اس طرح لوگوں نے کچھ بال چپل اور جو ہے اسی طریقے سے کچھ کپڑے رکھے ہوئے ہیں جن کو کہتے ہیں منہ مبارک ہے. حالانکہ اس کی کوئی دلیل، کوئی سند کسی کے پاس نہیں، کسی کے پاس کوئی سند کوئی دلیل نہیں کہ واقعی یہ بال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے، یا واقعی یہ چپل اور یہ جو ہے کپڑے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. اس لیے ایسے مجھول اشیاء سے تبرک حاصل کرنا جائز نہیں. لیکن آج اگر پائے ثبوت کو یہ پہنچ جائے آج بھی کہ واقعی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بال ہیں یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس ہے، تو پھر اس سے تبرک جائز ہوگا. لیکن اس کا ثبوت چاہیے، سند چاہیے کہ صحیح سند سے ثابت ہو کہ واقعی یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مبارک ہیں. تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنے بال تقسیم کرائے تھے یہاں پر. اور اسی طرح یہاں یہ بھی واضح رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، غیر نبی کو نبی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، غیر نبی کو نبی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار قابل تبرک ہیں، اس کے علاوہ کسی صحابی، کسی ولی، کسی امام، کسی عالم کے آثار باعث تبرک نہیں، ان سے تبرک حاصل کرنا جائز نہیں. کیونکہ صحابہ کرام نے ابو بکر و عمر، عثمان و علی، اشعہ مبشرہ اور دیگر صحابہ کرام کے آثار سے کبھی تبرک حاصل نہیں کیا، تبرک کا معاملہ نہیں رکھا. اگر غیر نبی کے آثار سے برکت حاصل کرنا جائز ہوتا تو صحابہ کرام سلف صالحین ضرور ابو بکر کے آثار سے تبرک حاصل کرتے، حضرت عمر کے بال بھی تقسیم کرتے، حضرت علی کے بال بھی تقسیم نہیں، لیکن ایسا صحابہ نے نہیں کیا. اس لیے غیر نبی کو نبی پر قیاس نہیں کیا جائے. لیکن آج کل ہمارے پیر صاحب پانی پئیں گے تو تھوڑا سا گلاس میں چھوڑ دیں گے تاکہ لوگ مریدین جو ہے تبرک کے طور پر اس کو نوش کریں. یہ غلط ہے، نہیں چھوڑنا چاہیے. اگر کوئی اس طرح سے برکت کے لیے پیتا ہے تو اس کو روکنا چاہیے، کیونکہ نبی کے علاوہ کسی کے آثار سے تبرک یہ جائز نہیں ہے، اور نہ ہی یہ سلف صالحین صحابہ اور تابعین کا طریقہ رہا ہے میرے بھائی. تو یہ واضح ہونا چاہیے، یہ خصوصیت ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ جو ہے سر صاف کرایا، اس کے بعد آپ نے اپنے کپڑے بدلے، خوشبو لگائی، اور پھر سوار ہو کر بیت اللہ خانہ کعبہ کے لیے روانہ ہوئے. یہاں پر یہ بھی واضح رہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن منیٰ میں جمرات کے پاس خطبہ بھی دیا تھا. یہ آپ کا حج کا دوسرا خطبہ تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. یہاں پر خطبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمرات کے پاس کھڑے ہو کر جو خطبہ دیا تھا، اس میں حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے جو صحیح بخاری اور مسلم میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں فرمایا تھا، ان الزمان قد استدار کا ہے ایتی یوم خلق السماوات والارض
السنة اثنا عشر شهرا من عربات الحرم ثلاث متواليات ذو القادة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادة وشعبان. أي شهر هذا؟ قلنا الله ورسوله علم. فسكت حتى ظننا أنه سيسمي بغير اسمه. قال أليس ذا الحجة؟ قلنا بلى. قال أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله علم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليس البلد؟ قلنا بلى. قال فأي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله عالم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم. قال محمد قال محمد لا وحسبه. قال وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. وستلقون ستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فلا ترجعوا بعدي ذلالا يغلب بعضكم رقاب بعض ألا ليبلغ الشاهد الغائب فلعل بعد من يبلغه أن يكون أوعى له من بعد من سمعه. یہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ہے بیان کیا ہے. یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایت ہے. اللہ نے فرمایا اس خطبہ میں کہ زمانہ گھومتے پھرتے اپنی اصلی حالت میں آ گیا. زمانہ گھومتے پھرتے اپنی اصلی حالت میں آ گیا ہے اس دن جس دن اللہ تعالی نے زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی تھی. سن جو ہے سال جو ہے بارہ مہینے کے ہیں اور ان میں سے چار مہینے حرمت والے. تین مہینے لگاتار ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم ہیں اور جمادہ اور شعبان کے درمیان مضر قبیلے کا رجب ہے. ذوالحجہ ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم تین ایک مہینے سال اور رجب جمادہ ثانیہ اور شعبان کے درمیان. ان چار مہینوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ حرمت والے چار مہینے ہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا. سوال کیا کیا؟ سوال کرتے ہوئے آپ نے کہا کہ ایو شہر ہذا؟ ایو شہر ہذا کون سا مہینہ؟ ہم کس مہینے میں؟ صحابہ نے جو ہے کہا اللہ و رسول ہو عالم. اللہ اور رسول بہتر جانتے ہیں. پھر تھوڑی دیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. خاموش رہنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا علیہ ذو الحجہ؟ کیا ذو الحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ صحابہ نے کہا ضرور کیوں نہیں، یہ ذو الحجہ کا مہینہ ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایو بلد ہذا، یہ کون سا شہر ہے، یہ کون سا شہر ہے؟ تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا اللہ رسول عالم، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. تو آپ نے خاموشی اختیار کی. پھر فرمایا کہ جو ہے صحابہ نے یہ گمان کیا کہ شاید دوسرا کوئی نام رکھیں گے، اس لیے جواب نہیں دیا. صحابہ نے یہی سمجھتے رہے کہ گویا کہ اللہ کے بھی شاید دوسرا نام کچھ تجویز کریں گے اس مہینے کا اور اس دن کا، تو جو ہے اس لیے خاموشی اختیار کی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیس البلد، کیا یہ مکہ کا بلدہ، مکہ کا نام البلدہ، البلدہ جو ہے بھی ہے، تو کہا یہ کیا مکہ کی سرزمین نہیں ہے؟ تو ہم نے کہا بلا کیوں نہیں. اس کے بعد آپ نے کہا ایو یوم ہذا، یہ کون سا دن ہے؟ تو صحابہ کہتے ہیں ہم نے عرض کیا اللہ رسول عالم، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی. پھر فرمایا تھوڑی دیر کے علیہ سے یوم النار، کیا یہ یوم النار نہیں ہے، قربانی کا دن نہیں ہے؟ تو صحابہ نے کہا کہ بلا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول. تو اللہ کے رسول نے فرمایا فإن دماءکم وأموالکم وأعراضکم حرام علیکم کحرمۃ یومکم ھذا فی بلدکم ھذا وفی شہرکم ھذا. جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت اور آبرو اسی طرح حرام ہے
جیسے یہ دن، یہ مہینہ اور یہ شہر قابل احترام ہے، اسی طریقے سے تمہاری عزت، آبرو، جان، مال ایک مسلمان کا اسی طرح قابل احترام ہے، جس طرح تم کعبہ کا احترام کرتے ہو، مکہ کا احترام کرتے ہو، یوم النہر کا احترام کرتے ہو، ذلحجہ کے مہینے کا احترام کرتے ہو، اسی طرح تمہیں ایک مسلمان کی جان، مال، عزت اور آبرو کا احترام کرنا چاہیے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا فلا ترجو بعد ضلالا، تم میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا کہ یضرب بعضکم رقاب بعض، کہ ایک دوسرے کی گردنیں تم اڑانے لگو. الا لیبلغ الشاہد منکم الغائب، تم میں سے جو حاضر ہیں وہ جو موجود نہیں ہیں یہاں ان کو پہنچا دیں گے، ان کو پہنچا دیں گے. گویا کہ امید ہے کہ جن کو پہنچایا جائے وہ پہنچانے والوں سے زیادہ سمجھدار، زیادہ علم و خرد رکھنے والے. تو اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ دیا، اور اس میں اور چیزیں بیان کی، دوسرے صحابہ نے بھی جو ہے اس کو بیان کیا، جیسے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی روایت ہے بخاری اور مسلم میں، جس میں اس چیز کو ذکر کیا ہے. اور اسی طرح جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی روایت ہے اس خطبے کے سلسلے میں، اور مسند احمد وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے. اسی طرح سلیمان بن عمر بن عبس، اپنے والد جو ہے عمر بن عبس سے، اس نے بھی روایت کیا ہے. اور اس طریقے سے اس خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ جو ہے ان الشیطان قد ایس من ان یعبد فی بلادکم هذه ابدا ولكن ستكون له تعا فيما تعتقرون من عملكم فسيرضى به، کہ شیطان اب تو مایوس ہو چکا ہے، اب شیطان جو ہے تم سے مایوس ہو چکا ہے کہ تمہیں گمراہ کر سکے یا تم سے اپنی عبادت کرا سکے تمہارے اس شہر میں جو ہے، تو اپنی پوجا تم سے کرا سکے، اس سے شیطان مایوس ہو چکا ہے، لیکن تم سے ایسے کام اپنی اطاعت کے کرائے گا جس کو تم معمولی سمجھو، یعنی تم سے گناہ کرائے گا، معصیت کے کاموں کی ترغیب دے گا، اور اس طریقے سے تم سے جو ہے وہ تھوڑے کاموں پر بھی خوش ہو جائے گا، گرچہ تم سے شرک نہیں کرا سکے گا، کفر نہیں کرا سکے گا، لیکن دوسرے گناہ کے کام کرانے کی، جس کی تمہارے اندر کوئی جو ہے حیثیت نہیں ہوگی اس گناہ کی، ایسے گناہ کرانے کی وہ تم سے کوشش کرے گا، لہذا تم ہوشیار رہنا، شیطان سے ہوشیار رہنا. تو اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا. اور حضرت ابو امامہ کی روایت میں، ترمذی وغیرہ کی جو روایت ہے، اس میں آپ نے خطبہ دیا، اتقوا اللہ ربکم وصلوا خمسکم وصوموا شہرکم وادوا زکاۃ اموالکم واطیعوا ذا امرکم تدخلوا جنۃ ربکم. اللہ تعالیٰ سے خطبے میں فرمایا کہ اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، پانچ وقت کی نماز پڑھو، رمضان کا روزہ رکھو، زکوٰۃ، اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرتے رہو، اور تم میں جو تمہارے حکام ہیں ان کی اطاعت کرتے رہو، اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. تو ارکان خمسہ کی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم دی اس خطبے کے اندر. اس طریقے سے مختلف روایات کے اندر اس خطبے کا، ان کے اعمال کا ذکر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے کیا ہے. اس خطبے سے جو چیز ہمارے سامنے آتی ہے، پہلی چیز عشر حرم کا احترام، عشر حرم کا احترام کا درس پڑھایا، ان کی عظمت، اور یوم النار کی عظمت، مکہ کی عظمت، اور ذوالحجہ کے مہینے کی عظمت کو اجاگر کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، عرفات کے میدان میں بھی اس کی طرف توجہ دلائی تھی، اور یہاں پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو توجہ دلائی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو، اس خطبے کے اندر جو ہے بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے یہاں درس پڑھایا تھا.
تو پہلی چیز کہ عشر حرم کا احترام، اور دوسری چیز کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں جو ہے اس خطبے کے اندر دوسرے دن کا جو خطبہ ہے اس کے اندر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری چیز جو بیان کی، جان مال اور عزت و آبرو کا احترام. تیسری بات کہ آپس میں اختلاف سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، آپس میں قتال و اختلاف سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو منع فرمایا، یہ پیغام دیا. اور اسی طریقے سے یہ جو ہے بھی واضح کیا اس خطبے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ انسان کو اس کے گناہ کے عوض اس سے مؤاخذہ کیا جائے گا، دوسرے کا گناہ اس کے سر اللہ تعالیٰ نہیں ڈالے گا اور کوئی دوسرے کے گناہ کا ذمہ دار نہیں ہوگا. گنہگار انسان جو ذمہ دار ہوگا صرف اپنے گناہ کا ذمہ دار ہوگا، دوسرے کے گناہوں کا ذمہ دار نہیں ہوگا. تو اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ جاہلیت کی جو رسمیں تھیں، جاہلیت کے جو معاملات تھے اس سے امت کو متنبع فرمایا، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میں جاہلیت کے تمام امور کو اپنے قدموں کے نیچے کچل رہا ہوں، قدموں کے نیچے میں کچل رہا ہوں. تو جاہلیت کے تمام امور کو اس خطبے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ختم فرمایا تھا، اور یہ واضح کیا تھا کہ جاہلیت کے تمام امور جو ہے یہ باطل ہے. جاہلیت کے جتنے امور ہیں وہ باطل ہیں. جو سار کا جذبہ تھا دور جاہلیت میں، لوگ جو ہے یہاں پر دور جاہلیت کے اندر جو کسی کا قتل ہو جاتا تھا، اس سے پہلے خطبے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واضح فرمایا تھا، اس خطبے میں بھی اور اس خطبے میں بھی اس کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکرار فرمایا کہ جو ہے تاکہ یہ جو بے اعتدالی اور جو ہے مسلسل جنگ اور لڑائی جھگڑے کی کیفیت شروع ہو جاتی تھی، تاکہ اس سے انسانیت جو ہے محفوظ رہے اور لوگوں کی جان مال اور عزت اور آبرو کی حفاظت ہوتی رہے، کوئی کسی کے جان پر مال پر ڈاکہ نہ ڈالے، اور اس طرح لوگوں کو امن سکون اور جو ہے سکون ملتا رہے. اور اسی طریقے سے اس میں شیطان کی اطاعت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبع کیا کہ حتی الوسع انسان کو شیطان کی اطاعت سے بچنا چاہیے، حتیٰ کہ جس کو چھوٹا سے چھوٹا صغیرہ گناہ سمجھا جاتا ہے اس کا ارتکاب بھی شیطان کی اطاعت، اس کی طرف بھی شیطان رغبت دلاتا ہے. اس لیے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو انسان کو ترک کرنا چاہیے. اسی طریقے سے اسلامی اخوت اور اسلامی بھائی چارگے کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں توجہ دلائی. تقوی، پنج وقتہ نماز، رمضان کے روزے، زکوٰۃ کی ادائیگی اور مسلم حکمرانوں کی اطاعت کا درس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں فرمایا. اور اسی طرح علم کو حاصل کرنے اور علم کو پہنچانے کا، دوسروں تک اس کو پہنچانے کا حکم فرمایا کہ تم میں سے جو موجود ہیں وہ اس کو جو نہیں موجود ہیں ان تک پہنچائیں. تو علم کو عام کرنا، علم کو پہنچانا، اور یہ ہماری اس امت کی ذمہ داری، اس امت کی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم خود علم کو حاصل کریں اور دوسروں تک اس علم کو پہنچانے کی صحیح اور کوشش کریں. اور اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی وہی سوال کیا تھا، الا هل بلغ، کیا میں نے پہنچا دیا اللہ کا پیغام تم تک نہیں؟ تو صحابہ نے یہاں بھی اقرار کیا تھا کہ آپ نے یہ پیغام ہم تک پہنچا دیا، یہ پیغام ہم تک پہنچا دیا. تو اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بنیادی تعلیمات تھی جو انسانیت تک اپنے ان خطبوں میں، حجۃ الوداع کے خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا تھا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کپڑے وغیرہ بدل کر جو ہے نہا دھل کر، کپڑے بدل کر، خوشبو لگا کر آپ مکہ کے لیے روانہ ہوئے. آپ مکہ کے لیے
روانہ ہوئے یہاں سے, اور پھر مکہ پہنچ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کا طواف کیا, جس کو طواف افاضہ کہا جاتا ہے. یہ دستاری طواف افاضہ, پہلے رمی کیا, پھر قربانی کی, پھر حلق کرایا, اور اس کے بعد پھر طواف افاضہ کے لیے اسی دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ پہنچے. یہ ترتیب ہے, یہ ترتیب مسنون ہے, اس ترتیب کا خیال رکھنا مسنون ہے. اگر اس میں تقدیم اور تاخیر ہو جائے تو کوئی حرج نہیں, تقدیم و تاخیر ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ صحابہ تھے, بعض صحابہ سے آگے پیچھے یہ کام ہوا, انہوں نے آ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اور آپ نے سب کے جواب میں یہی کہا افعل ولا حرج, افعل ولا حرج, کرتے جاؤ کوئی حرج نہیں, کرتے جاؤ کوئی حرج نہیں. تو تقدیم و تاخیر میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی دم لازم نہیں آئے گا, لیکن اس ترتیب کو باقی رکھنا یہ مستحب ہے, بہتر ہے, سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اعمال 10 ذوالحجہ کو اسی ترتیب کے ساتھ کیا تھا. طواف افاضہ آپ نے کیا اور آپ نے صحیح نہیں کیا, صحیح آپ نے نہیں, کیونکہ آپ حج قران کر رہے تھے, صحیح آپ پر, کیونکہ حج قران کرنے والا اگر عمرے کے وقت صحیح کر لیتا ہے تو پھر حج کا صحیح اس کا ایک ہی صحیح, اس کے لیے دونوں حج اور عمرے دونوں کے لیے کافی, ایک ہی صحیح حج اور عمرے دونوں کے لیے کافی ہوتا ہے. کس کے لیے؟ حج قران کرنے والوں کے لیے. لیکن حج تمتع کرنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ عمرے کا کی صحیح الگ کریں اور حج کی صحیح الگ کریں. تو جو لوگ حج تمتع میں تھے انہوں نے طواف اور صحیح دونوں کیا, اور جو حج قران والے تھے انہوں نے صرف طواف کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف طواف کیا اور اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھی, طواف کی, اور اس کے بعد پھر زمزم کے پاس آئے. وہاں بنو عبد المطلب جو ہے لوگوں کو زمزم کا پانی پلا رہے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ کر کہا انزو بنی عبد المطلب فلولا ان یغلبکم الناس علی سقایتکم لنزعتماکم. بنو عبد المطلب کے لوگوں تم پانی نکالتے رہو, اگر مجھے یہ خطرہ نہ ہوتا کہ مجھے دیکھ کر دوسرے لوگ تم پر غالب آ جائیں گے اور پانی نکالنے پر ٹوٹ پڑیں گے تو میں اپنے ہاتھ سے پانی نکالتا, میں بھی زمزم کا پانی اپنے ہاتھ سے نکالتا, لیکن اگر میں آگے بڑھ کر نکالتا ہوں تو تمام حجاج اس کے لیے دوڑ پڑیں گے اور تم پر غالب آ جائیں گے, لہذا تم نکالتے رہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر ایک دور پانی نکال کر دیا گیا اور آپ نے نوش فرمایا, پھر آپ نے جو ہے آپ نے اسے پیا, نوش فرمایا جو ہے, جیسا کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری وغیرہ کی روایت ہے. اس کے بعد پھر یہاں پر جو ہے آپ منا واپس آ گئے, یہاں سے فارغ ہو کر منا واپس آ گئے. یہاں پر یہ روایات مختلف ہیں کہ آپ نے مکہ میں زہر کی نماز پڑھی یا منا میں زہر کی نماز. تو جو ہے ایک روایت میں ہے کہ آپ نے مکہ میں زہر کی, جابر کہتے ہیں مکہ میں زہر کی, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ آپ نے جو ہے منا لوٹ کر کے زہر کی نماز ادا کی. وہ روایتیں دونوں مختلف ہیں, ان میں تطبیق یہ دی ہے کہ ہو سکتا ہے اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زہر کی نماز جب منا مکہ میں پڑھی, وہاں پہنچے وہاں بھی جماعت کا وہ تھا تو وہاں بھی پڑھا دی, تو دو وقت پڑھا دیو. بہرحال اس کی مختلف توجیہیں کی ہے, لیکن بعض لوگوں نے کہا نہیں آپ نے مکہ ہی میں زہر کی نماز پڑھی تھی, منا میں نہیں پڑھی تھی. بہرحال دونوں طریقے روایات موجود ہیں کہ زہر کی نماز آپ نے کہاں پڑھی تھی. تو بہرحال اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 تاریخ کو پھر آپ منا لوٹ گئے, اور منا جا کر آپ نے وہاں رات کا قیام کیا, پھر 11 کو آپ نے رمی کی زوال کے بعد, سورج ڈھلنے کے بعد, زوال کے بعد رمی کی,
اسی طریقے سے 12 کو بھی زوال کے بعد آپ نے رمی کی، پھر 13 کو بھی ٹھہر کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زوال کے بعد رمی کی. ان تینوں دنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زوال کے بعد رمی کی تھی، اور 10 تاریخ کو سورج نکلنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمی کی تھی. 10 کو یوم النار کو سورج نکلنے کے بعد رمی کی تھی، اور باقی دنوں میں 11, 12, 13 تاریخوں میں زوال کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمی کی تھی. تو پہلے دن جو ہے رمی سورج نکلنے کے بعد ہے، لوگ رات ہی مارتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کو منیٰ سے روانہ کیا تھا ان سے کہا تھا، جیسے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت ہے سنن نبی داؤد کی صحیح حدیث ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ دن نکلنے کے بعد رمی کرنا، دن نکلنے کے بعد رمی کرنا. اس لیے اصل رمی 10 تاریخ کو دن نکلنے کے بعد ہے، لیکن بعض آثار ہیں جیسے ام سلمہ سے اور اسماء بنت ابی بکر کے کہ ان لوگوں نے جو ہے فجر سے پہلے رمی کر لیا تھا، سورج نکلنے سے پہلے رمی کیا. اس کی بنیاد پر علماء کی ایک جماعت کہتی ہے کہ رات میں بھی رمی کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم تھا وہ یہ تھا کہ سورج نکلنے کے بعد رمی کرنا. اس لیے بہتر یہی ہے، اصل یہی ہے کہ یوم النار کو سورج نکلنے کے بعد رمی کی جائے، اور 11, 12, 13 کو زوال کے بعد سورج ڈھلنے کے بعد رمی کی جائے. یہ اوقات ہیں جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تعین کیے ہیں، لیکن آج کل تو آسانی کے نام پر سب کچھ ہوتا ہے. آج کل آسانی کے نام پر کوئی پابندی نہیں کی جاتی ہے، صبح ہی سے 11, 12, 13 کو صبح ہی سے رمی کر کے لوگ فارغ ہو جاتے ہیں. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا جو طریقہ ہے مناسک حج کا، اس میں یہی ہے کہ 10ویں تاریخ کو سورج نکلنے کے بعد سے رمی شروع کی جائے، شام تک کرتے رہیں آپ، اور اسی طرح 11, 12, 13 کو زوال کے بعد رمی کریں اور شام تک کرتے رہیں. تو اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 13 تاریخ تک مکہ جو ہے منیٰ میں قیام فرمایا، منیٰ میں 13 تاریخ تک قیام فرمایا، اور 13 کی رمی کر کے آپ مکہ کے لیے روانہ، 13 کی رمی کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے لیے روانہ ہوئے تھے. اور جو ہے 12 تاریخ کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منیٰ میں خطبہ دیا تھا، 12 تاریخ کو بھی آپ نے خطاب منیٰ میں فرمایا تھا، اور اس کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی باتوں کی تاکید فرمائی تھی جو باتیں پہلے خطبے اور دوسرے خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی تھی، انہی باتوں کی تاکید جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے اس خطبے کے اندر بھی جو 11, 12 تاریخ کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی، اور جس کے اندر جو ہے یہ تاکید فرمائی تھی، وہ اس کے اندر وہی باتیں تھیں جو پہلے دن اور دوسرے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا تھا. اور اس خطبے میں 11, 12 تاریخ کی دوسری چیز اس بات کو جو ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو الوداع کہا تھا، اس خطبے میں صحابہ کو الوداع کہا تھا کہ لعلی لا ادری لعلی لا القاکم بعد عامی ھذا. اور اس کے بعد تیسری بات جو بتلائی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ جو ہے سب لوگ جو ہے تم سب کے سب جو ہے اپنے رب کے پاس جاؤ گے اور وہاں تمہارا حساب ہوگا، تمہاں سے سوال کیا جائے گا، حساب و کتاب ہوگا. اور تیسری چوتھی بات اس خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تاکید فرمائی تھی وہ یہ تھی کہ جو ہے تم جو ہے جو دوسروں تک اس دین کو پہنچاتے رہنا، علم حاصل کرو اور اس کو دوسروں تک جو ہے پہنچاتے رہنا. اور اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں خطبے کے اندر جو ہے اس تمام چیزوں کی تلقین فرمائی تھی، اور بنیادی چیزیں جو تھیں
اس کو ذہن نشین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا. اور تیسرے دن کے خطبے کا ذکر مستدرک حاکم وغیرہ میں عبداللہ بن مسعود، ابو ہریرہ اور حضرت جابر جو ہے رضی اللہ عنہم اجمعین وغیرہ سے جو ہے مروی ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے یہ خطبے جو تھے، یہ عالمی خطبہ تھا اور اس کے اندر بنیادی چیزیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ذہن نشین کرائی تھی. 13 کی ربیع کے بعد اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہنچے اور ابتہ کے مقام پر آپ نے قیام کیا. وہاں اتر کر وہیں پر زوال کے بعد آپ یہاں سے روانہ ہوئے تھے منا سے. وہاں ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نماز ابتہ میں اپنے قیام گاہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی، اور وہیں سے اس رات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اصرار پر، جو انہوں نے اصرار کیا تھا کہ سب لوگ حج اور عمرے کے ساتھ لوٹیں اور میں صرف حج کے ساتھ لوٹوں، کیونکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا راستے ہی میں احرام باندھنے کے بعد ان کو حیض کی شکایت پیدا ہو گئی اور حج کا دن آنے تک وہ فارغ نہیں ہوئی تھی حیض سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم حج میں داخل ہو جاؤ، اور انہوں نے پھر حج ادا کیا. تو حج سے جب فارغ ہوئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، سب حج عمرے دو چیزیں لے کر واپس ہوں، اور میرا تو عمرہ ہوا نہیں، میرا تو عمرہ نہیں ہو سکا، تو میں کیا صرف حج کے ساتھ واپس ہوں؟ تو ان کی دلجوئی کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر سے کہا کہ اپنی بہن کو مقام تنعیم پہ لے جاؤ اور وہاں سے ان کو احرام بندھا کر ان کو عمرہ کرا دو، ان کو عمرہ کرا دو. اسی لیے اس مقام تنعیم پر جو مسجد بنی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مسجد عائشہ. اس کا نام اصل تنعیم ہے، وہ حرم کے آخری حد ہے، اس جانب سے حرم کا آخری حد ہے. تو مکہ میں رہنے والے کو عمرہ کرنا ہو تو حدود حرم سے باہر نکلنا ہے، حدود حرم سے باہر نکل کر وہ احرام باندھتے ہیں. تو حضرت عائشہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام تنعیم پر بھیجا، اور وہاں سے انہوں نے اپنے بھائی عبد الرحمن کے ساتھ عمرہ کیا. یہ ان کی تسلی کے لیے تھی، ورنہ نیت بدل گئی تو حج اور عمرہ دونوں کا ثواب ان کو مل گیا، حج عمرہ دونوں کا ثواب ان کو مل گیا. لیکن ان کی دلجوئی کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بھائی سے کہا، لے جاؤ ان کو عمرہ کرا دو مقام تنعیم سے. اور جا کر انہوں نے عمرہ کیا، اور فجر سے پہلے وہ قیام گاہ پر پہنچ گئیں. اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے حرم میں جا کر کے فجر کی نماز پڑھی، طواف ودا کیا، طواف ودا کیا اور فجر کی نماز حرم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 ذوالحجہ کو حرم میں جو ہے فجر کی نماز پڑھی، اور وہاں سے کوچ کیا. کوچ کرنے کا وقت ہوا تو جو ہے صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں یہ معلوم ہوا کہ ان کو طواف ودا سے پہلے حیض آ گیا ہے. تو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اطلاع ملی تو آپ نے کہا، کیا یہ طواف افادہ کر چکی؟ کہا گیا ہاں طواف افادہ ہو گیا، طواف ودا نہیں ہوا. تو کہا تب کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ نے خواتین سے ایسی حالت میں طواف ودا کو معاف کر دیا. اگر عورت کو طواف حضرت جو ہے طواف افادہ کے بعد حیض آ جائے اور طواف ودا نہ کر سکے تو خواتین بغیر طواف ودا کے وہ واپس اپنے گھر کو جا سکتے. طواف ودا ویسے واجب ہے، کیونکہ منا میں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو کوچ کرنے لگے تو لوگ اپنے اپنے گھر کا سفر باندھنے لگے، تو اللہ کے نبی نہیں، آخری عہد تمہارا مکہ ہونا چاہیے، کعبہ ہونا چاہیے، طواف ودا کیے بغیر تم اپنے گھروں کو واپس نہیں ہو سکتے. تو طواف ودا یہ آخری عمل ہے حج میں، اس کے بعد کوچ کرنا، کوچ کرنے سے پہلے اس کو طواف ودا ادا کرنا. تو طواف ودا سے فارغ ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کا راستہ لیا. انشاءاللہ آئندہ باقی تفصیلات آپ کے سامنے آئیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں
سیرت طیبہ کو کما حقہ پڑھنے اور سمجھنے کی اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.